Adam! Katıl nazage! Azadi! Hakkı Azadi! Canlı hegi! Canlı hegi! اے وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا تیرے بیٹے تیرے جانباز چلے آتے ہیں پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے قومی و ملی جذبے سے سرشار انجمن تاجرہ کھڑی شریف کے زیر اہتمام ایک ریلی نکالی گئی ریلی کھڑی شریف سے شروع ہو کر جاتلاں بازار میں اختتام پذیر ہوئی ریلی کے شرکا پاک فوج زندہ باد پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے رہے شرکا کا کہنا ہے کہ مسلمانوں کا بچہ بچہ جذبہ شہادت سے سرشار ہے ہم اپنے خون اور جانوں کے نذرانے پیش کر کے اس ملک حداداد کی حفاظت کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں ہم صرف دینا بھی جانتے ہیں مودی سر لینا بھی جانتے ہیں اگر وقت آئے گا کشمیر کے لیے سر بھی دیں گے بھی اور سر لے گے بھی ہمارا ایمان پختہ ہے اللہ کے فضل و کرم سے اگر ہمیں شہادت مل جائے اور ہمیں کیا چاہیے پاک فوج نو ست سلام جنہیں بارش تو جانے میرا پرم شرم تے آنے ساگر سونا پاکستان دشمن میں اس ماں کو سلام پیش کرتا ہوں جس نے اسد صدیقی جیسے بیٹے پیدا کیے اس اسد صدیقی کو سلام جس نے اپنی آزاد کشمیر کی دھرتی پر ابھی نندر کا تیارہ گرا کر یہ ثابت کر دیا کہ کوئی بھی بزدل دشمن ہمارے وادرے وطن کی طرف میلی آگ سے دیکھے گا تو اس دھرتی کی مائیں اصل صدیقی جیسے بیٹے پیدا کریں گی ہم تیرے سپاہی ہیں ہم تیرے سپاہی ہیں